زبر زبر سر نیمه با حسن بابکش نیمه با حسن جس شخص کے دل پہ لکھا نام محمد اس پہ حرام آتش دوزخ جس شخص کے دل پہ لکھا مردوں کو جانے دی ہیں عیسیٰ نے فقط مردوں کو جانے دی ہیں پتھر کو محمد نے زبانے دی ہیں یہ واقعہ ہے کہ سنگ ریزوں نے بھی ہاتھوں میں محمد کے اذانے دی ہیں شان کریمی پہ نظر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے دیے جاتا ہے دینے والا ہاتھ اٹھتے نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے تیرے کرم میں نوالا تیرے کرم Oh!
Thank you.